आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अलीम व इल्लमनी या हादी इहदिनस सिरातल मुस्तकीम या खबीर व अखबरनी रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामीन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी जनीर फ्राम जलालपुर पीरवाला आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो 4 बुर्ज असद, सुंबला, मीज़ान और अक़रब कैसा रहेगा इनका माह फरवरी 1 फरवरी था 10 फरवरी 2026 2026। तो चलिए चलते हैं बुर्ज अपना असद की तरफ। असद बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत मुतासिर रहेगी। आपकी शख्सियत हैसियत मुतासिर रहेगी। आपकी शख्सियत मुतनाज़ा है, लोग आपके साथ झगड़ा करेंगे। नापसंदा जगहों नापसंद जगहों पर इन 10 दिनों में ना जाए। आपके ज़राए आमद फले फूलेंगे, पैसे के आपके पास आमद है। दोस्तों, अब आपका साथ है, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी और कारोबारी फ़वायद आपको मिलते नजर आते हैं। आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई आपका साथ देंगे। आपके हादसे का कोई खतरा नहीं, इसलिए अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक़्तिसादी सफरों में कामयाबी है। कारोबार आपका बुलंद रहेगा। आप अपने कारोबार की वजह से बहुत मशहूर हो सकते हैं। और नया कारोबार करो या जारी कारोबार में सरमाया लगाओ तो इट इज़ द बेस्ट टाइम फॉर यू दी 10 डेज। तो इसके अलावा आपकी मार्केट वैल्यू बुलंद होगी। इज्जत शान मार्केट वैल्यू वो जो है ना में बनती हुई नजर आती है। आपका खानदान फले फूलेगा, शैतान लोगों को लगाम मिलेगी। आप नई सवारी खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। ज़मीन जायदाद की खरीदो फरोख्त में अगर सरमायाकारी करना चाहते हैं तो बहुत बेहतर है। अगर कोई मकान तब्दील करना चाहते हैं तो कर सकता है। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुल रहे हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी। कर इमिग्रेशन के आपके आला तलीम और मुकाबले के इम्तिहान देने वाले लड़के भी कामयाब हो सकते हैं। खबरदार असद बुर्ज वालों, जच्चा बच्चा हामला खवातीन खतरा है। जवान औलाद के मसाइल, जॉब, मंगनी, शादी खतरनाक पोजीशन में है। आपकी किस्मत रूठ सकती है, मंगनी फूट सकती है और कोई बड़ा इनाम नहीं निकल सकता, उल्टा नुकसान हो सकता है। जिंदगी पर मौत के बादल मंडला सकते हैं। ख्वाहिशात दिल पूरी न होंगी। आप बेगुनाह कैद हो सकते हैं। आपके साथ माली धोखा हो सकता है। कर्जे में डूब सकते हो। कर्ज आपके लिए मर्ज साबित होगा। कर्जा की वसूली अदायगी बड़ी मुश्किल है। बीमार हैं तो एहतियात करो या दवा करो तो शफा होगी। मियाँ बीवी के ताल्लुकात लड़ाई झगड़े की तरफ हैं, सब्र करो, एहतियात करो तो राजीनामा होगा, वरना लड़ाई झगड़े नौबत तलाक तक जा सकती है। जिनकी शादियों में अप डाउन होगा तो कौल फैलते रही तकरीर में सब्र तो अमल करना। खबरदार, खुफिया दुश्मन आपके पीछे हैं। क्या खाते हो क्या पीते हो, असद बुर्ज वालों वो आपका सब नोट कर रहे हैं। इसलिए इमिग्रेशन के मसाइल आपके उलझ सकते हैं। अपने गुस्से पर कंट्रोल करो, ना घर आ जाओगे बैरून मुल्क से। साया जादू के असरात आपके मैदे पर और जोड़ों पर आ रहे हैं और कमर का दर्द कर सकते हैं आपको। तो ये थी प्रेडिक्शन 1 फरवरी से 10 फरवरी बुर्ज अपना असद की। तो चले हैं सुंबले की तरफ। सुंबला बुर्ज वालों, आपके शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी और आपका कारोबार बुलंद रहेगा। इस 10 दिनों में जो कारोबार 1 फरवरी से 10 फरवरी जो कारोबार करना चाहो कर सकते हैं। जारी कारोबार में सरमाया लगा सकते हैं। ज़राए आमदनी फले फूलेंगे। आपके पास पैसे की आमद है और बहुत पैसा आएगा। मुफ्त दौलत भी मिल सकती है। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी। इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। कानूनी उलझें सुलझ जाएंगी। आला तरीन मुकाबले को इम्तिहान देने वाले लड़के इस 10 दिनों में कामयाब हैं। आपके हादसे का कोई खतरा नहीं। अजीज रिश्तेदार, ससुराल बहन भाई आपका साथ दे रहे हैं। जिंदगी पर मौत के बादल हट सकते हैं। बेगुनाह कैद तो रिहाई मिलेगी। अब माली धोखा बादियाब होगा। डूबी रकम वापस होगी। कर्जा की वसूली अदायगी आसान है। खबरदार, खानदान में शैतान लोगों की आमद है। वो खानदान के इत्तेफाक का शिराजा बखेर देंगे। इसलिए तीसरे बंदे को खानदान में मत आने दो, वरना लड़ाई झगड़े सार उठाएंगे। और इसके अलावा आपकी सवारी को तबाह कर सकते हैं, चोरी कर सकते हैं, आग लगा सकते हैं। नई सवारी का हसूल मुमकिन नहीं। मियाँ बीवी के दरमियान लगाई बुझाई करके तीसरे बंदे वो लड़ाई डलवाएंगे कि तलाक हो सकती है। फिर तोयशुदा निकाह, शादी, मंगनियाँ ये भी ख़त्म कर सकते हैं। इसलिए इन मामलों में कौल फैलते रही तकरीर में बहुत एहतियात करो, वरना जुदाई लड़ाई आपके सामने है। जच्चा बच्चा हामला खवातीन एहतियात करें। इतना बुरी हालत नहीं है, मियाना हालत है और आपकी किस्मत बुलंद हो सकती है, किस्मत डाउन भी हो सकती है। एहतियात करें। मंगनी शादी टूट सकती है, मोहब्बत टूट सकती है और किस्मत फूट सकती है। और साथ अगर एहतियात करो तो ये अच्छी भी है। बीमार हो सकते हो, इसलिए बीमारी का एहतियात करो। हकाम बाला अफसरान बाला आपसे नाराज रहेंगे और अगर आपने फ़राइज़ मंज़िल पर तवज्जो नहीं तो आपकी नौकरी जा सकती है। दोस्तों, अब आप धोखा दे रहे हैं, इसलिए उनसे एहतियात करो। दोस्तों, अहबाबों से और खास आखिरी 10 दिन में जो आज 10 तारीख होगी उसमें तो बहुत धोखा देते नजर आते हैं। ख्वाहिशात दिल पूरी ना होगी। कारोबारी फ़ायदे ना मिलेंगे। आपके खुफिया दुश्मन
آپ کے پیچھے لگے ہیں وہ کہیں آپ کو ٹھوک نہ دیں سنبلہ برج والوں، اس لیے آپ جو ہے نا بہت احتیاط کرو، لیٹ ایٹ نائٹ گھر سے باہر نہ رہا کرو، آپ کے امیگریشن کے مسائل الجھ جائیں گے اور آپ بیرون ملک سے بدریہ سازش وطن واپس آ سکتے ہو، سایہ جادو کے اثرات آ سکتے ہیں، اخراجات بلند ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تھی پروڈکشن 1 فروری تا 10 فروری برج سنبلہ کی۔ تو چلتے ہیں میزان کی طرف۔ میزان برج والوں، آپ کی زندگی، آپ کی شخصیت سے صحت اجاگر رہے گی اور آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، ڈوبی رقم واپس ہوگی، بے گناہ قیدیں تو رہائی ملے گی، ذرائع آمدنی پھلے پھولیں گے، پیسے کی آمد ہے، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا ہے تو نوبت طلاق تک راضی نامہ ہوگا، جن کی شادیاں تعال نہیں ان کی شادیاں، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں، شراکتی کاروباری معاہدات بھی آپ کے طے پا جائیں گے۔ خبردار، آپ کے حادثے کا خطرہ ہے میزان برج والوں، آپ کی زندگی کو خطرہ ہے، حادثے کو خطرہ ہے، اور آپ عزیز رشتہ دار سسرالی دار بہن بھائی بھی آپ کا ساتھ دیں گے، زندگی پر ساتھ دیں گے۔ اگر بھی نہیں عزیز رشتہ دار سسرالی دار بہن بھائی لڑ لیں گے، بیمار ہو سکتے ہو، افسران بالا کام بالا ناراض ہو سکتے ہیں، فرائض منصبی پر توجہ نہ دی تو نوکری جا سکتی ہے، سرکاری نوکری ملنا ممکن نہیں، خاندان پھلے پھولے گا، میانہ حالت ہے، اور آپ کی سواری چوری ہو سکتی ہے، لیکن آپ کی سواری اگر نئی سواری لینا چاہے تو مل بھی سکتی ہے، زچہ بچہ کو خطرہ ہے، اس لیے حاملہ خواتین احتیاط کریں، لیکن جوان اولاد کے مسائل جاب منگنی شادی حل ہوں گے اور آپ کی محبت آپ کا ساتھ دے گی، لیکن اگر کسی جگہ منگنی ہے تو وہ آپ کی ٹوٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے۔ تو میزان برج والوں، آپ کے بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں اور امیگریشن کے مسائل بھی آپ کے حل ہوں گے، ماں کی سرپرستوں کی قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی، اعلیٰ تعلیم اور مقابلے کے امتحان دینے والے لڑکے کامیاب ہیں، اور اس کے ساتھ خفیہ دشمن دفاع ہوں گے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، ماضی کے کیس جو ری اوپن تھے وہ بند ہو جائیں گے، اور آپ کے کاروبار کی حالت بس درمیانہ رہے گی، اس لیے کاروبار کو کی دیکھ بھال کریں، اور اس کے علاوہ آپ کے دوست و احباب آپ کا ساتھ نہیں دیں گے، وہ آپ کو دھوکہ کریں گے، اس لیے کوئی مالی دھوکہ یا کاروبار دھوکہ نہ کرے، بہت احتیاط کرو۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم میزان سے آگے عقرب برج کی طرف۔ عقرب برج والوں، کیسا رہے گا آپ کا 1 فروری تا 10 فروری 2026 2026۔ تو برج عقرب والوں، آپ کی شخصیت سے زیادہ اجاگر رہے گی اور آپ کے بیمار ہیں تو شفا ملے گی، افسران بالا کام بالا آپ کا ساتھ دیں گے اور آپ کے کام کی تعریف کریں گے، سرکاری نوکری بھی مل سکتی ہے۔ آپ کے ذرائع آمدنی متاثر ہیں، آپ کے دولت کا نقصان ہو سکتا ہے، اولاد آپ کی نافرما بردار ہو سکتی ہے، مر سکتی ہے، بیمار ہو سکتی ہے، ان کے جاب منگنی شادی مسائل آپ کے ساتھ رہیں گے، آپ کی محبت آپ سے روٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، اس لیے بہت احتیاط کرو، اور خاص طور پر حاملہ خواتین۔ آپ کے عزیز رشتہ دار سسرالی دار بہن بھائی آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن آپ کے حادثے کا خطرہ ہے، گاڑی احتیاط سے چلائیں، خفیہ دشمن آپ کے درست ہوں گے اور امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات کم ہوں گے، ماضی کے کیس دب جائیں گے، میاں بیوی کے تعلقات درست رہیں گے، نئی شادی اور آپ کر سکتے ہو، دوسری شادی کر سکتے ہو، جن کی شادیاں تعال نہیں ان کی شادی ہو جائیں گی، میاں بیوی کے تعلقات لڑائی جھگڑے نوبت طلاق تک کتاب راضی نامہ ہوگا، خاندان پھلے پھولے گا، خاندان میں نئے لوگوں کی آمد ہوگی، اور آپ کی سواری جو ہے نا جو چوری ہو گئی تھی بازیاب ہو سکتی ہے، اور آپ نئی سواری کا حصول آپ کے لیے بہت ممکن ہے۔ تو میزان برج والوں، آپ کے بیرون ملک جانے اور امیگریشن دا کاروبار جیسے عقرب برج کے ہم جا رہے تھے عقرب برج میں، تو عقرب برج والوں، آپ کے زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، آپ کے دوست و احباب ساتھ دیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فائدے ملیں گے، بیرون ملک جانے کے راستے آپ کے بند ہیں، ویزا کا عملیہ تو نقصان ہوگا، اور ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، قانونی الجھنیں آ سکتی ہیں، کاروبار بھی آپ کا بالکل خراب ہے، کاروبار پر نگاہ نہ رکھی تو کاروباری وہ گھاٹے آئیں گے کہ عمر بھر یاد رکھو گے، اس لیے کاروبار پر کڑی نگاہ رکھو کہ آپ کے کوئی کاروباری راز چرا کر کسی اور کو نہ دے، یا کاروباری آپ کے چوری نہ ہو رہی ہو۔ تو اس میں جیسی پروڈکشن ارشد سنبلہ میزان عقرب کی کب 1 فروری تا 10 فروری۔ تو آخر میں آپ کو یہ کہوں گا، یہ اپ ڈاؤن آتی ہیں زندگی میں، اللہ تعالیٰ نے تردد بلا کر یہ صدقہ رکھا ہے، اس لیے صدقہ دو۔ صدقہ کیا ہے؟ دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا، یہ وہ صدقے ہیں جو دن کی 12 ساعتوں کو، رات کی 12 ساعتوں کو صدقہ ہو جاتا ہے، گھنٹے گھنٹے، منٹ منٹ، سیکنڈ سیکنڈ کو صدقہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیں، ملا کر چونٹی مکوڑوں کو ڈال دیا کرو،
اگر کوئی ہفتہ وار وظائف پڑھنا چاہتے تو ہفتے یاگنی 1060 بار، اتوار یا ہفتہ 499 مرتبہ، سوموار یا لطیف 29 بار، منگل یا قابل 903 بار، بدھ یا متعال 581 بار، جمعرات یا رضا کو 308 بار، جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے ریتیں ختم ہو جاتی ہے۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جان، یا اللہ مسافر کو منزل، بے روزگار کو روزگار اور بیمار کو شفا عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ تڑپتے دلوں کو ان کی محبت سے ملا دے یا اللہ رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ جو غریب ہیں تاحال ان کی شادیاں نہیں ہوئیں، ان بچے بچوں کی شادیاں یا اللہ اپنی رحمت برکت سے فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ حاسد کے حسد سے، دشمن کی دشمن سے، بد نظری کی بد نظری سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے، غماز کے غم سے بچا دے، حاسد کے حسد سے بچا دے یا اللہ رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، مال اولاد، فصلات میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔